كتاب الوقف لا يزول ملك الواقف عن الوقف عند أبي حنيفة رحمه الله تعالى إلا أن يحكم به الحاكم أو يعلقه بموته فيقول إذا مت فقد وقفت داري على كذا. وقال أبو يوسف رحمه الله تعالى يزول الملك بمجرد القول. وقال محمد رحمه الله تعالى لا يزول الملك حتى يجعل للوقف وليا ويسلمه إليه اچھا بھائی آج ہم وقف کے بارے میں پڑھیں گے بھائی. وقف بھائی وقف اسے کہتے ہیں کہ اپنے انسان کوئی جائیداد ہے, باغ ہے, مکان ہے, زمین ہے وغیرہ اللہ کے راستے میں دے دے کہ اس مکان کی یا اس زمین کی یا اس باغ کی ساری آمدنی نیکی کے فلاں کام کے اندر خرچ کی جائے بھائی, خرچ کی جائے. تو یہ بڑا ثواب کا کام ہے مولانا, اور صدقہ جاریہ ہے. جب تک وہ چیز موجود ہے اور اس کا نفع نیکی کے کام میں لگتا رہے گا, اس شخص کو اس کا ثواب ملتا رہے گا. قیامت تک یہ سلسلہ جاری رہا تو قیامت تک اسے ثواب ملتا رہے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ مثلاً اس نے کہا اس کی ساری آمدنی, اس زمین کی ساری آمدنی فقیروں اور محتاجوں پر خرچ کی جائے, یا اس نے کہا بھائی اس کی وقت کی ساری زمین کی اس جائیداد کی ساری آمدنی طلباء اور علماء پر خرچ کی جائے بھائی. تو جب تک وہ جائیداد موجود ہے مولانا, نام اعمال میں برابر ثواب لکھا جاتا رہے گا اور قبر کے اندر بھی ثواب در ثواب اسے ملتا رہے گا بھائی. عظیم نیکی کا کام ہے بھائی. اور یاد رکھنا یہ جو چیز وقف کر دی گئی یہ اب اللہ کی ہو گئی, اسے اب بیچنا, ہبا کرنا وغیرہ درست نہیں ہے بھائی. یہ کس کی ہو گئی؟ اللہ تعالی کی ہو گئی, اسے بیچنا وغیرہ درست نہیں ہے. نیز اب اس میں کوئی شخص دخل نہیں دے سکتا. جس کام کے لیے وقف کی گئی ہے صرف اسی کام میں اس کو خرچ کیا جائے گا اس کی آمدنی کو, کسی اور چیز میں بھی خرچ کرنا جائز, جس کام کے لیے وقف کی تھی بس اسی میں خرچ کی جائے گی. اور ایک اہم بات یاد رکھنا مولانا, اس میں کوئی شرط لگا لینا بھی صحیح ہے. مثلا وقف کرنے والا یہ شرط لگا دیتا ہے میری یہ ساری زمین وقف ہے لیکن جب تک میں زندہ ہوں اس کا سارا نفع میں کھاؤں گا, میرے مرنے کے بعد پھر یہ فقراء یا طلباء وغیرہ پر کیا کی جائے؟ خرچ کی جائے. یہ بھی صحیح ہے مولانا. کتنا آسان طریقہ ہے بھائی, زندگی بھر خود بھی اس سے آرام سے نفع کھاتا رہے سارا, اور مرنے کے بعد کیا ہوا؟ صدقہ جاریہ شروع ہو گیا. تو ساری آمدنی کی بھی اپنے لیے شرط لگا سکتا ہے, کچھ کی بھی لگا سکتا ہے. مطلب جتنی آمدنی ہوگی نصف اس میں سے میرا ہوگا اور باقی کس پر خرچ کیا جائے؟ فقراء اور مساکین وغیرہ پر. یہ شرط بھی درست ہے. یا اسی طرح مولانا یہ شرط بھی لگانا درست ہے کہ یہ زمین میں وقف کرتا ہوں اور اس کی مثلا نصف آمدنی میری اولاد کو دی جائے اور پھر جو اور باقی نصف نیکی کے فلاں کام میں خرچ کی جائے. جتنی بھی آمدنی آیا کرے اس میں سے نصف میری اولاد کو, پھر میری اولاد کی اولاد, پھر اولاد کی اولاد کی اولاد, آخر تک بھائی اسی طرح یہ سلسلہ جاری رہے کہ اس میں سے نصف کس کو دیا جاتا رہے؟ میری اولاد کو یا اولاد کی اولاد کو, اور باقی حصہ نیکی کے فلاں کام میں خرچ کر دیا جائے گا. یا اس جتنی آمدنی حاصل ہو اس میں سے مثلا 1,00,000 روپے میری اولاد کو دیے جائیں پہلے اور پھر جو باقی بچے وہ نیکی کے فلاں کام میں خرچ کیا جائے. تو اس طرح کی شرط لگا لینا بھی صحیح ہے بھائی.
یہ شرط لگانا. تو دیکھیے بھائی سب سے پہلے وقف کے لغوی معنی اور اس کی تعریف بھائی یہ آپ کے حاشیے میں دی ہوئی ہے کتاب کے اندر, کتاب الوقف پر حاشیہ دیا ہے. قوله الوقف وفی اللغة الحبس, لغت کے اندر یعنی عربی زبان میں وقف کا معنی ہے روکنا روکنا. وفی الشرع, اور شریعت کے اندر عبارت عن حبس العین على حکم ملک الواقف والتصدق بالمنفعۃ, اور شریعت کے اندر یہ عبارت ہے کہ کسی چیز کو روک لینا واقف یعنی وقف کرنے والا. واقف کون ہے؟ وقف کرنے والے کی ملکیت کے حکم پر, کہ مالک تو واقف ہے. والتصدق بالمنفعتی, اور نفے کے صدقہ کرنے کے حکم پر بھائی, کہ نفے کو مالک اس کا کون ہے؟ واقف ہے بھائی, وہ جس نے وقف کیا ہے بھائی, اور اس کے نفے کو کیا کر دیا جائے گا؟ مثلا کوئی زمین وقف کی تو مالک کون زمین کا؟ اب بھی وہی شخص ہے, لیکن اس کا نفع کیا ہوگا؟ وہ صدقہ کیا جائے گا سارا بھائی, اور جہاں جو مصرف اس نے ذکر کیا اسی پر لگایا جائے گا بھائی. یہ امام صاحب کے نزدیک امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں کہ وقف کس کو کہتے ہیں؟ کہ اس چیز کا مالک کون رہتا ہے؟ واقف ہی رہتا ہے, البتہ اس کا جو نفع ہوتا ہے وہ کیا کیا جائے گا؟ صدقہ کیا جائے گا, اس نیکی کے کام میں لگایا جائے گا. جبکہ صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں, وقف جب ہو جائے تو چیز کا مالک اب وہ شخص نہیں رہا بلکہ اس کے مالک اللہ ہو گئے بھائی, یعنی اللہ کے سوا اب اس کا اور کوئی مالک نہیں. ویسے تو ہر چیز کے مالک اللہ ہی ہیں حقیقتاً, لیکن پھر وہاں پر کیا کہہ دیا جاتا ہے مجازاً کہ فلاں مالک ہے, زید ہے یا عمر ہے یا بکر ہے, لیکن اس کے اندر اس قسم کا بھی کوئی حکم نہیں ہوگا, صرف خاصیوں کا حال خالص اللہ کی ہو گئی بھائی. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی, اختلاف سمجھ میں آیا. امام صاحب کیا فرماتے ہیں؟ مالک کون رہے گا؟ وہی واقف رہے گا یعنی وقف کرنے والا, اور صاحبین کے نزدیک مالک کون بن جائے گا؟ اللہ تعالی بن جائیں گے. کہتے ہیں لا یزول ملک الواقف عن الوقف عند ابی حنیفۃ رحمہ اللہ تعالی. اب امام صاحب کے نزدیک بھی واقف کی ملکیت زائل ہو جاتی ہے اور اللہ کے مالک ہونے کا حکم لگا دیا جاتا ہے, لیکن کب؟ تفصیل بتلا رہے ہیں صاحب قدوری. کہتے ہیں لا یزول ملک الواقف عن الوقف عند ابی حنیفۃ رحمہ اللہ تعالی, زائل نہیں ہوتی یعنی ختم نہیں ہوتی وقف کرنے والے کی ملکیت وقف سے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی رحمتا واسعہ کے نزدیک الا ان یحکم به الحاکم, مگر یہ کہ حکم فیصلہ کر دے اس کا حاکم بھائی. حاکم کیا کر دے؟ فیصلہ کر دے. اب جب وہ حاکم فیصلہ کر دے گا اب واقف کی ملکیت کیا ہو گئی؟ ختم ہو گئی, اور کس چیز کا حکم لگا دیا جائے گا؟ اللہ کے مالک ہونے کا حکم لگا دیا جائے گا. ایک یہ صورت ہے کہ حاکم اس کا حکم لگا دے بھائی اس پر, او یعلقہ بموتہ, یا وقف کرنے والا یعلقہ بموتہ, اسے معلق کر دے اپنی موت کے ساتھ بھائی. کیا کر دے؟ اپنی موت کے ساتھ معلق کر دے. فیقول, بس یوں کہے مولانا کہے, اذا مت فقد وقف داری علی قضا, جب میں مر جاؤں تو تحقیق میں نے وقف کر دیا اپنا گھر علی قضا فلاں پر بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ فلاں کام پر یا فلاں شخص پر. تو اذا مت مات یموت بھائی, واوی ہے میم پہ ضمہ پھر پڑھیں گے بھائی, جب واو گر گیا اذا مت تو, کہ جب میں مر جاؤں تو تحقیق میں نے وقف کر دیا داری اپنے گھر کو علی قضا فلاں پر یا فلاں نیکی کے کام پر.
تو امام صاحب کیا فرماتے ہیں بھائی، واقف کی ملکیت ختم ہونے کی کتنی صورتیں ہیں؟ دو صورتیں، یا تو حاکم کیا کر دے، اس کا فیصلہ کر دے، اب واقف کی ملکیت ختم ہو جائے گی، یا وہ واقف کیا کر دے، اسے اپنی موت کے ساتھ معلق کر دے. وقال ابو یوسف رحمہ اللہ یزول الملک بمجرد القال، اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ملکیت زائل ہو جائے گی، یعنی ختم ہو جائے گی، بمجرد القول، محض کہنے سے ہی، صرف کہہ دے زبان سے کہ میں نے اپنی یہ زمین نیکی کے فلاں کام کے لیے وقف کر دی، بس فوراً ملکیت ختم ہوئی، اور کون ہو گئے اس کے مالک؟ بھائی اللہ تعالی. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور یاد رکھیے، یہاں وقف کے مسائل میں فتویٰ امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے اقوال پر ہے اکثر. بھائی تو وقف زبان سے کہتے ہی وہ زمین کیا ہو جائے گی؟ وقف ہو جائے گی. وقال محمد رحمه الله تعالى لا يزول الملك حتى يجعل للوقف وليا ويسلمه اليه، اور امام محمد رحمه الله فرماتے ہیں کہ ملکیت زائل نہیں ہوگی، ملکیت اس سے ختم نہیں ہوگی واقف کی، حتى يجعل للوقف وليا، یہاں تک کہ بنا دے وقف کے لیے کسی ولی کو، یعنی وقف کوئی متولی، کوئی نگران مقرر کر دے، وَيُسَلِّمَهُ إِلَيْهِ، اور اس کے سپرد کر دے وہ چیز. بھائی زید نے مثلا اپنی زمین وقف کی بھائی، اور کیا کہا کہ میری یہ جو زمین ہے اس کی ساری آمدنی فلاں مدرسے کے جو طلبہ ہیں یا دین کے عام کے دین کے جو طلبہ ہیں ان پر خرچ کی جائے، بھائی ان پر خرچ کی جائے. تو امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ابھی بھی یہ واقف کی ملکیت ختم نہیں ہوئی، جب تک یہ کیا نہ کر دے، اس کے لیے کسی نگران کو مقرر کر کے اس کے حوالے زمین کو نہ کر دے. جب کوئی نگران مقرر کر دے گا کہ بھائی آپ مثلا عمر سے کہا آپ امانت دار آدمی ہیں، میں نے اپنی یہ زمین وقف کی ہے، آپ اس کے نگران ہیں، آپ اس کی آمدنی کیا کریں، ان پر خرچ کیا کریں، اور پھر وہ زمین عمر کے حوالے بھی کر دی، اس کے قبضے میں بھی دے دی، تو پھر اب کیا ہو جائے گی؟ واقف کی ملکیت زمین سے ختم ہو جائے گی. معلوم ہوا امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک متولی کا مقرر کرنا اور اس کے قبضے میں دینا ضروری ہے، جب تک اس کے قبضے میں نہیں دے دے گا اس وقت تک واقف کی ملکیت اس زمین سے، اس جائیداد سے ختم نہیں ہوگی. تو تین مذاہب آپ کے سامنے بیان ہو گئے. ہمارے ائمہ کا اختلاف ہے، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک ملکیت کب ختم ہوگی؟ جب حاکم فیصلہ کر دے یا اس کو اپنی موت کے ساتھ معلق کر دے، وقت کرنے والا اپنی موت سے معلق کر دیتا ہے. امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں، نہ حاکم کے فیصلے کی ضرورت، نہ موت کے ساتھ معلق کرنے کی ضرورت، نہ قبضے وغیرہ کی ضرورت، صرف کہنے سے ہی کیا ہو جائے گی؟ اس کی ملکیت ختم ہو جائے گی. اور امام محمد رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں کہ کسی نگران کو مقرر کرے اور یہ زمین جائیداد اس کے قبضے میں دے دے، پھر کیا ہو جائے گی؟ ملکیت اس کی ختم ہو جائے گی. بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وَإِذَا صَحَّ الْوَقْفُ عَلَى اخْتِلَافِهِمْ، اور جب صحیح ہو جائے وقف ان ائمہ کے اختلاف پر، یعنی امام صاحب کے نزدیک حاکم فیصلہ کر دے یا موت سے معلق کر دے، امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک کسی ولی کو مقرر کر دے اور اس کے سپرد کر دے، اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک صرف کہہ ہی دے، تو ان صورتوں میں وقف صحیح ہو جائے گا. خرج من ملک الواقفی، تو وقف کرنے والے کی ملکیت سے خارج ہو جائے گی، نکل جائے گی وہ چیز. ولم يدخل فی ملک الموقوف علیہ، اور موقوف علیہ کی ملکیت میں بھی داخل نہیں ہوگی. بھائی جس پر وقف کیا اس کی ملکیت میں بھی داخل نہیں ہوگی. مثلا بھائی زید نے اپنی زمین وقف کی اور کیا کہا کہ اس وقت درجہ ثانیہ میں جو طلبہ پڑھ رہے ہیں میری یہ ساری زمین کی آمدنی ان کو کھلائی جائے،
کیا کہا؟ اس وقت جو یہاں فلاں مدرسے میں درجہ ثانیہ کے طلبہ ہیں ان کے لیے میری یہ ساری زمین وقف ہے. تو آپ مولانا جب ان کے اختلاف کے اختلاف کے مطابق وقف صحیح ہو جائے, امام صاحب کے نزدیک کب صحیح ہوگا آپ پڑھ چکے ہیں, امام یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک کا صرف کہنے سے ہی صحیح ہو جائے گا, اور امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک جب قبضے میں دے دے کسی متولی کے, تو جب وقت صحیح ہو گیا تو اب اس واقف کی ملکیت سے وہ زمین نکل گئی, لیکن موقوف علیہ یعنی جن پر وقف کی گئی ہے ان کی ملکیت میں بھی داخل نہیں ہوگی, یعنی درجہ ثانیہ کے طلبہ کی ملکیت میں بھی داخل نہیں ہوگی. بھائی میں نے بتایا مالک اللہ تعالی بن جائیں گے. بھائی چنانچہ اسی لیے اب جن پر وقف کی ہے ان کے لیے بھی اس کو بیچنا یا ہبا کرنا وغیرہ جائز نہیں ہے. بھائی تو کہتے ہیں ولم يدخل لم يدخل في ملك الموقوف عليه, اور موقوف علیہ کی ملکیت میں بھی داخل نہیں ہوئی. ووقف المشاع جائز عند ابي يوسف رحمه الله وقال محمد رحمه الله لا يجوز. مشاع بھائی مشاع مشاع وہ چیز جائیداد جس میں دوسرے کا بھی حصہ ہے, تقسیم نہیں ہوئی مولانا, حصہ پھیلا ہوا ہے. ایک زمین ہے قابل کاشت زمین مثلا, اور اس میں میرا آدھی میری ہے آدھی زید کی, لیکن ہم نے حد بندی نہیں کی, پوری زمین میں میرا بھی حصہ آدھا اور زید کا بھی آدھا حصہ, تقسیم نہیں کی کہ یہاں سے یہاں تک زید کی ہے اور یہاں سے یہاں تک میری ہے. بھائی تو زمین کے ہر ہر جز میں ہم دونوں شریک ہیں. بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی یہ ہے مشاع. تو اس کیا اس مشاع کو وقف کرنا جائز ہے تقسیم سے پہلے؟ امام یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ جائز ہے مولانا, مشاع چیز کا وقف کرنا جائز ہے. امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ مشاع چیز کا وقف جائز نہیں. کیوں نہیں جائز؟ ابھی تو بتلایا امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک کسی نگران کو مقرر کرنا اور اس کے قبضے میں دینا ضروری ہے, اور جب مشاع ہے تو نگران کیا اس پر قبضہ کر سکتا ہے؟ وہاں تو حصہ ہی الگ نہیں ہے, حصہ الگ ہوتا تو اس پر قبضہ کرتا, حصہ تو دونوں کا مشترک ہے ہر ہر جز میں, تو یہاں قبضہ نہیں ہو سکتا, اس لیے یہ وقت بھی جائز نہیں. لیکن امام ابو یوسف رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں؟ جائز ہے, جائز. تو یہ معنی ہے وقف المشاع جائز عند ابی یوسف رحمہ اللہ, اور مشاع چیز کا وقف جائز ہے امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک. وقال محمد رحمہ اللہ لا يجوز, اور امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک جائز نہیں ہے, کیونکہ ان کے نزدیک قبضہ شرط ہے. بھائی ولا يتم الوقف عند ابي حنيفة ومحمد رحمهما الله تعالى حتى يجعل اخره بجهة لا تنقطع ابدا. اچھا بھائی یہ ایک اور شرط ہے مولانا آ گئی, طرفین رحمهما الله یعنی امام اعظم ابو حنیفہ رحمه الله اور امام محمد رحمه الله کے نزدیک وقف تام نہیں ہوتا یہاں تک کہ اس کا آخر اس طور پر کر دے کہ کبھی بھی منقطع نہ ہو, کہ کبھی بھی منقطع نہ ہو. یہ ضروری ہے, یہ ضروری ہے. مثلا بھائی ابھی میں نے ایک مثال ذکر کی, زید نے اپنی زمین وقف کی اور کیا کہا؟ درجہ ثانیہ میں جو اس وقت فلاں مدرسے میں طلبہ پڑھ رہے ہیں میں نے ان کے لیے کیا کر دی؟ اپنی یہ زمین وقف کر دی. تو یہ تو مؤبد نہ ہوئی, ہمیشہ کے لیے نہ ہوئی. کیا درجہ ثانیہ کے یہ طلبہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے یا یہ کچھ عرصہ رہیں گے؟ بھائی ان کی کتنی زندگی ہے, 40 سال اور رہ لیں گے, کوئی 50 سال اور رہ لے گا, کوئی 60, کوئی 70, ٹھیک ہے, ختم ہو جائیں گے یا نہیں سارے؟ بھائی تو یہ ہمیشہ کے لیے ہوئی جہاد نہیں, یہ تو کچھ عرصے کے لیے ہے, کچھ عرصے کے. صاحبین طرفین فرماتے ہیں کہ کیا ہونا چاہیے,
وقف اس طریقے پر ہو کہ آخر اس کا کبھی بھی منقطع نہ ہو. تو یوں کرے, یوں کہے کہ درجہ ثانیہ کے جو طلبہ جب تک ان میں سے کوئی ایک بھی زندہ انہی پر خرچ کی جاتی رہے, ان کے بعد پھر فقراء مساکین کو دے دیجئے, اس پر خرچ کی جائے. ہمارا جہت ہمیشہ کے لیے ہوگی, جب تک یہ ہیں تو ان کو ملے گی, ان کے بعد کس کو ملنا شروع ہو جائے گی؟ فقراء اور مساکین جو بھی ہوں مولانا ان پر خرچ. تو اب کیا ہوئی جہت بھائی, آخر کیا ہے منقطع نہیں, وہ ہمیشہ رہے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ طرفین رحمہم اللہ فرماتے ہیں. امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں, یہ اس کے آخر کو اس طور پر بنانا صحیح نہیں. کہتے ہیں خود بخود وہ اس کو ذکر کرے وقف کرنے والا یا ذکر نہ کرے, خود بخود بعد میں فقراء کے لیے ہو جائے گی. طرفین نے تو کیا فرمایا تھا, فقراء وغیرہ یا کسی جہت مؤبدہ کا ذکر کرنا ضروری. امام ابو یوسف رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں, ضروری نہیں ہے. وقف کا لفظ ہی بتلا رہا ہے کہ یہ وہ کیا کرنا چاہتا ہے, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وقف کرنا چاہتا ہے. تو لہذا جب تک وہ مصارف ہیں موجود ہیں ان پر خرچ کریں گے, جب وہ مصرف ختم ہو جائے گا تو اب کس پر خرچ کرنا شروع کر دیں گے؟ فقراء اور مساکین پر. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو معلوم ہو مؤبد ہونا دونوں کے نزدیک ضروری ہے, طرفین کے نزدیک بھی اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک بھی. ہاں طرفین کہتے ہیں اس کا ذکر بھی ضروری ہے, امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں ذکر ضروری, خود ہی مؤبد ہو جائے گی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں ولا يتم الوقف عند ابي حنيفه ومحمد رحمهم الله تعالى, اور تام نہیں ہوتا وقف امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک, حتى يجعل اخره, یہاں تک کہ قرار دے دے یا بنا دے اس کے آخر کو, بجہت ایسی جہت پر ایسے طریقے پر, لا تنقطع ابدا, کہ کبھی بھی منقطع نہ ہوتا ہو. وقال ابو يوسف رحمه الله, اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں اذا سما فیہ جہتا تنقطع جازا, کہ جب اس میں اس نے ذکر کر دیا کوئی ایسی کسی ایسی جہت کو, تنقطع کہ وہ جو منقطع ہو جاتی ہے, جازا پھر بھی وقت جائز ہے. وصار بعدها للفقراء, اور اس کے بعد کس کے لیے ہو جائے گی؟ فقراء کے لیے ہو جائے گی بھائی, خود بخود بھائی. وقال اب جی وَإِن لَّمْ يُسَمِّهِمْ, اس کے بعد فقراء کے لیے ہو جائے گی. وَإِن لَّمْ يُسَمِّهِمْ, اگرچہ وہ ان کا ذکر نہ کرے, ذکر کرنا ضروری نہیں. وَيَصِحُّ وَقْفُ الْعَقَارِ وَلَا يَجُوزُ وَقْفُ مَا يُنْقَلُ وَيُحَوَّلُ, اور صحیح ہے عقار کو وقف کرنا. عقار کس کو کہتے ہیں بھائی؟ جی جائیداد کو, غیر منقولی چیز, مکان ہے, باغ ہے, زمین ہے, کھیت ہیں وغیرہ بھائی, یہ بھائی. تو وقار یعنی جائیداد کا وقف تو صحیح ہے. ولا يجوز وقف ما ينقل ويحول, اور جائز نہیں ہے وقف کرنا ایسی چیز کو, ينقل ويحول جس کو ایک جگہ سے دوسری جگہ نقل کیا جاتا ہے. ينقل ويحول کا ایک معنی والا نا, ایک جگہ سے دوسری جگہ نقل کرنا, ایک جگہ سے دوسری طرح کو پھیر لینا, لے جانا. سمجھ میں آیا؟ اس لیے کہ اس میں ہمیشہ ہمیشگی ضروری ہے, اور ہمیشگی زمین اور جائیداد میں تو ہے, وہ تو ہمیشہ رہے گی, لیکن منقولی چیز تو کچھ عرصے کے بعد کیا ہو جاتی ہے؟ ختم ہو جاتی ہے. آپ کوئی بھی منقولی چیز دیکھ لیں, گاڑی ہے, موٹر سائیکل ہے, اور اپنی چیزیں جو بھی دیکھ لیں, کچھ عرصہ چلیں گی پھر آہستہ آہستہ گل کر بالکل ختم ہو جائیں گی بھائی. تو وقار وقت صحیح ہے, اور منقولی چیزوں میں وقت صحیح نہیں ہے. وقال ابو یوسف رحمہ اللہ, اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں اذا وقف ضیعتن, ضیع کہتے ہیں کاشت والی زمین, والا نا قابل کاشت زمین کیا کہلاتی ہے؟ ضیع. تو امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں اذا وقف ضیعتن, جب وقف کی کسی نے کاشت والی زمین, بی باقریہا اس کے بیلوں سمیت, گائے بیل جو تھے
وآکارتہا، آکارا جمع ہے اکار کی، مولانا کاشتکار کو کہتے ہیں، کسان کو، کہ جب کسی نے کوئی زمین وقف کی اس کے بیلوں اور اس کے کاشتکاروں سمیت، وہم عبیدہ، اس حال میں کہ وہ جو کاشتکار تھے وہ اس کے غلام تھے، کاشتکار کون ہے اس کے؟ اب دیکھو مولانا، زمین کا وقف تو صحیح ہے لیکن ساتھ ساتھ وہ کس کا وقف کر رہا ہے؟ منقولی چیزیں بھی کچھ وقف کر رہا ہے، ساتھ اس کے بیل وغیرہ ہیں جو اس میں حل وغیرہ چلاتے ہیں اس جس کے ذریعے، وآکارتہا، اور اس کے کسان ہیں، کاشتکار بھی ہیں، لیکن وہ کاشتکار کون ہیں؟ اسی کے غلام ہیں، تو فرماتے ہیں جائز، یہ جائز ہے، تو وہ فرماتے ہیں بھائی کہ یہ دراصل یہاں وقف منقولی چیز میں صحیح ہو جائے گا، تبعاً مولانا اصلاً تو صحیح نہیں تھا لیکن تبعاً کیا ہے، تو اصلاً وقف ہوا زمین میں اور تبعاً وقف ان کے اندر بھی آ گیا. اسی طرح وقال محمد رحمہ اللہ یجوز حبس القراع والسلاح، قراع کہتے ہیں گھوڑوں کو بھائی، گھوڑوں کو، سلاح اسلحہ، امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں یجوز حبس القراع، حبس وہی وقف مولانا، وقف کیا معنی تھا؟ روکنا تھا، وہی حبس وقف مراد ہے، جائز ہے حبس القراع والسلاح، قراع گھوڑوں اور اسلحے کو روکنا، یعنی اللہ کے راستے میں روکنا، یعنی وقف کرنا، گھوڑوں اور اسلحے کو بھی وقف کرنا جائز ہے، احادیث سے کہتے ہیں ثابت ہے مولانا، سمجھ میں آئے بھائی، احادیث سے ثابت ہیں، تو قیاس تو یہی کہتا تھا یہ تو منقولی چیزیں ہیں گھوڑے اور اسلحہ، لیکن چونکہ حدیث سے ان کے وقف کا ثبوت ملتا ہے لہذا خلاف القیاس فرماتے ہیں کہ اس میں بھی وقف کرنا جائز ہے. اور یہ بھی یاد رکھیے مولانا، آپ نے پڑھا کہ منقولی چیزوں کے اندر وقف جائز نہیں، لیکن امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ وہ چیزیں جن میں تعامل جاری ہو، لوگ اس طرح کرتے ہوں، چیز اس طرح کی وقف کرتے ہوں، ان میں وقف جائز ہے، ان میں کیا ہے؟ وقف جائز ہے. جو چیزیں لوگوں کے اندر جس کا رواج عام ہے، لوگ کرتے ہیں اس طرح کی چیزوں کو وقف، تو جو لوگوں کے اندر تعامل ہے، لوگ اس طرح کرتے ہیں، ان چیزوں کے اندر بھی وقف جائز ہو جائے گا بھائی. چنانچہ جیسے مولانا قرآن ہے بھائی، آپ دیکھتے ہیں مساجد میں لوگ قرآن لاتے ہیں، مدارس کے اندر وقف کرتے ہیں، تو یہ وقف درست ہے بھائی، اگرچہ منقولی چیز ہے لیکن وقف کیا ہے اس کے اندر؟ درست ہے، تعامل ہے، لوگ اس طرح کرتے ہیں بھائی. اسی طرح یہ دینی کتابیں ہیں، مدارس کے اندر لوگ لے کر آتے ہیں بھائی، وقف کر دیتے ہیں، یاد رکھیے ان کا وقف بھی صحیح ہے، جب تک یہ کتاب یا یہ قرآن کا نسخہ موجود ہے، اسے ہزاروں لاکھوں لوگ جو پڑھتے رہیں گے، جب تک پڑھتے رہیں گے، جس نے وقف کیا تھا اسے گھر بیٹھے یا قبر میں پڑے پڑے ثواب ملتا رہے گا، ملتا رہے گا بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، تو ان میں بھی وقف صحیح ہے بھائی. وَإِذَا صَحَّ الْوَقْفُ لَمْ يَجُزْ بَيْعُهُ وَلَا تَمْلِيكُهُ، اور جب وقف صحیح ہو جائے تو جائز نہیں ہے اس کا بیچنا اور نہ اس کا کسی کو مالک بنانا. اس کا بیچنا صحیح نہیں ہے، کسی کو اس کا مالک بھی نہیں بنا سکتے، کیونکہ یہ چیز اب کس کی ہو چکی ہے؟ اللہ کی ہو چکی بھائی. إِلَّا أَن يَكُونَ مُشَاعًا، ہاں مگر یہ کہ مشاع ہو بھائی، کیا ہو؟ دیکھو بھائی، مشاع چیز، پہلے مسئلہ سمجھ لو، مشاع زمین کس کو کہتے ہیں جس میں بھی تقسیم نہیں ہوئی؟ مثلا دیکھیے بھائی، یہ زمین ہے میری اور زید کے درمیان مشترکہ، آدھی میری ہے آدھی زید کی، ہم دونوں نے آدھے آدھے پیسے ملا کر یہ زمین خریدی تھی، لیکن ابھی ہم نے حد بندی نہیں کی کہ کون سی آدھی زید کی ہے کون سی آدھی، تو اس وقت بھائی یہ زمین مشاع ہے بھائی، یعنی زید نے میرے درمیان زید کی اور میرے درمیان مشترکہ ہے، اس زمین کے ہر ہر جز کے اندر میں بھی شریک ہوں اور زید بھی،
زید کسی حصے کے بارے میں نہیں کہہ سکتا یہ میرا حصہ ہے چونکہ آدھی زمین میری ہے تو یہ حصہ اس میں سے میرا نہیں بھائی، ابھی تقسیم ہی نہیں کی، تو زمین کا ایک انچ حصہ بھی پکڑو اس کے اندر بھی میں بھی میرا بھی حصہ اور زید کا بھی حصہ ہے۔ اچھا اب اس زمین کو ہم دونوں، میں نے اپنا حصہ مثلا وقف کر دیا، میں نے کہا یہ میرا جو نصف حصہ ہے یہ نیکی کے فلاں کام کے لیے وقف ہے بھائی، اور آپ نے تو یہ میں نے کون سا حصہ بھائی، اپنا الگ حصہ وقف کیا یا مشاع حصہ وقف کیا؟ مشاع۔ اور یہ کس کے نزدیک جائز ہے؟ امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک آپ نے پڑھا جائز، امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک تو جائز ہی۔ اب میں نے جب وقف کر دیا، اب وقف کے لیے ضروری ہے اس حصے کو الگ کیا جائے یا نہ کیا جائے بھائی؟ الگ کیا جائے تاکہ اس کا نفع پھر کیا کیا جائے، اس مصرف پر خرچ کیا جائے۔ چنانچہ میں اب زید کے ساتھ تقسیم کرتا ہوں کہ چلو بھائی اب ہم آپس میں کیا کر لیتے ہیں، تقسیم کر لیتے ہیں بھائی۔ اب زمین کے اندر آدھا حصہ زید نے لے لیا ایک درمیان سے، اور ایک تو دائیں طرف کی ہو گئی زید کی، اور بائیں طرف کی زمین میری ہو گئی جو میں نے وقف کر دیا، وقف ہو جائے گی بھائی۔ تو یہ جو ہم نے دونوں نے اپنے اپنے حصہ علیحدہ کیا، اب وہ جو حصہ زید کے پاس چلا گیا دائیں طرف والا آدھا، اور بائیں طرف والا آدھا کس کی طرف آیا؟ میری طرف آیا۔ آپ بتائیے وہ جو بائیں طرف دائیں طرف کا حصہ جو زید کے پاس گیا، اس کے ہر ہر جز میں میرا بھی حصہ تھا یا نہیں تھا؟ اور یہ جو میرے پاس حصہ آیا، اس کے ہر ہر جز میں زید کا بھی حصہ تھا یا نہیں تھا؟ تھا۔ تو ایک حصہ میرا ہوتا تھا، ایک حصہ زید کا، تو اس میں سے یہ جو میرے پاس آیا کچھ حصہ تو تھا ہی میرا اور کچھ حصہ زید کا تھا، اور دوسری زمین کے اندر بھی جو زید کے پاس گئی اس میں کچھ حصہ زید کا تھا اور کچھ حصہ۔ تو جب ہم نے حد بندی کی تو زید کے پاس جو زمین گئی کچھ حصہ پہلے سے اس کا تھا، کچھ میرا تھا، وہ میرے حصے کا بھی کیسے مالک بن گیا کہ اپنا حصہ جو میری زمین میں آیا وہ مجھے دے دیا، اور جو میرا حصہ اس کی زمین میں تھا وہ اس نے لے لیا۔ تو مبادلہ تو المال بالمال آیا یا نہیں آیا بھائی؟ تو دیکھو یہاں مبادلہ، تو دیکھو میں نے اس حصے کا مالک اسے بنا دیا، اس میں میرا بھی حصہ تھا لیکن میں نے اس حصے کا مالک اسے بنا دیا، اور اس زمین کے اندر زید کا بھی حصہ تھا لیکن اس نے اس کے اندر مجھے اپنا اس کا مالک۔ تو تملیک آ گئی یا نہیں آ گئی وقف کے اندر؟ یہ میرا حصہ تو وقف ہے مولانا، اس میں تملیک آئی یا نہیں آئی بھائی؟ تملیک آ گئی مولانا، کیا آ گئی؟ تملیک آ گئی۔ اور یا دوسرا زید کا حصہ جو تھا اس کے اندر بھی تو میرا حصہ تھا، اور وہ تو تب میں نے وقف کیا تھا یا نہیں کیا تھا؟ اس حصے کا مالک میں نے کسے بنا دیا؟ تو تملیک آئی یا نہیں آئی وقف کے اندر؟ تملیک آ گئی، لیکن یہاں یہ جائز ہے، ہم یوں نہیں کہیں گے کہ تملیک آئی ہے، یوں کہیں گے اپنے حصے علیحدہ کیے بس۔ تو جہاں پر بھی جب مشترکہ زمین کو تقسیم کیا جاتا ہے وہاں دو چیزیں آتی ہیں، ایک تملیک اور ایک اپنا حصہ علیحدہ کرنا، ایک تملیک اور ایک اپنا۔ دیکھو زید کے پاس جو نصف آئی اس میں سے تو نصف تو تھی اس کی، تو اپنا حصہ علیحدہ کیا یا نہیں؟ آدھا وہ بھی علیحدہ کیا، اور اسی کے اندر نصف کس کی تھی؟ میری تھی، میں نے اس کا مالک کس کو بنا دیا؟ تو اپنا حصہ بھی علیحدہ کرنا ہوا اور تملیک بھی آ گئی۔ تو یہاں جب بھی مقاسمہ ہوتا ہے کسی چیز میں وہاں تملیک بھی آتی ہے اور اپنا حصہ علیحدہ کرنا، یعنی افراز، اپنا حصہ علیحدہ کرنے کو کیا کہتے ہیں؟ افراز۔ تو وہاں افراز بھی ہوتا ہے تملیک بھی ہوتی ہے، تو یہاں پر ہم اسے افراز بنائیں گے، تملیک نہیں بنائیں گے، کیونکہ اگر تملیک بنائیں پھر تو وقت کے اندر تو تملیک جائز ہی بھائی، یوں سمجھا جائے گا زید نے اپنا حصہ آدھا علیحدہ کر لیا اور باقی آدھا کون سا ہو گیا؟ وقت والا ہو گیا۔ صورت سب کو سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا صَحَّ الْوَقْفُ لَمْ يَجُزْ بَيْعُهُ وَلَا تَمْلِيكُهُ، جب صحیح ہو جائے وقف تو جائز نہیں ہے اس کا بیچنا بھی اور نہ اس کا مالک بنانا، إِلَّا أَنْ يَكُونَ مُشَاعًا، مگر یہ کہ وہ مشاع ہو،
عند ابی یوسف رحمہ اللہ تعالی، امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک، فیطلب الشریک القسمت، پس طلب کیا اس کے شریک نے تقسیم کو، فتصح مقاسمته، تو صحیح ہے اس کو تقسیم کرنا، اگرچہ یہاں تملیق والا معنی بھی آ رہا ہے اس مقاسمہ کے اندر بھائی، لیکن تملیق کو نہیں ہم ترجیح دیں گے، کیا سمجھیں گے، کیا ہوا ہے یہاں پر، حصہ علیحدہ یعنی افراد ہوا ہے. والواجب ان یبتدئ من ارتفاع الوقف بعمارته شرط ذلك الواقف او لم یشترط، اور واجب ہے کہ ابتدا کی جائے. ارتفاع کا معنی ہے یہاں منافع اور محاصل، منافع عمارت کا معنی ہے تعمیر کرنا، مرمت کرنا، اصلاح کرنا، بنانا. اب دیکھو بھائی، کہتے ہیں وقف جب کوئی شخص زمین کر دے یا کوئی جائیداد وقف کر دی تو اس سے جو آمدنی حاصل ہو سب سے پہلے اس چیز کی مرمت اور تعمیر پر خرچہ کیا جائے گا، اس لیے کہ اس چیز کی اس نے وقف کی ہے تو اس کی بقا کے لیے کیا ضروری ہے کہ اس کی مرمت تو ہو، ورنہ تو وہ مکان ہے، گھر ہے یا کوئی جگہ ہے وہ تو ایسا ایسا ختم ہو جائے گی، تو سب سے پہلے آمدنی کس پر خرچ کی جائے، اسی کی مرمت وغیرہ پر خرچ کی جائے تاکہ باقی تو رہے، باقی رہے. چاہے وقف کرنے والے نے یہ شرط لگائی تھی یا شرط نہیں، شرط لگائے نہ لگائے بھائی، کیونکہ اس نے وقف کیا اور وقف ہمیشہ کے لیے ہوتا ہے اور اس کے ہمیشہ کے برقرار رہنے کے لیے ضروری ہے کہ وہ باقی تو رہے اور وہ مرمت کے ذریعے باقی رہ سکتا ہے، اس کے بغیر نہیں رہ. لہذا اس نے مثلا ایک بڑی کوٹھی وقف کی مدد سے کے لیے بھائی، تو جو سب سے پہلے آمدنی کس پر خرچ کی جائے، اس کی اسی کی مرمت پر، پہلے اس کی جب بھی ضرورت پڑے مرمت پر خرچ کی جائے مولانا، اس کے بعد پھر دوسرے جو مصرف اس نے بتایا تھا اس پر خرچ کی جائے. صورت سمجھ میں آ گئی، کیونکہ یہ اس کی بقا کے لیے ضروری ہے ورنہ تو وہ ختم ہو جائے گی. یہ معنی والواجب، اور واجب یہ ہے ان یبتدئ من ارتفاع الوقف، کی ابتدا کرے وقف کی آمدنی سے اور وقف کے منافع سے، ارتفاع آمدنی بھائی، وقف کے منافع اور آمدنی سے، بعمارتی ہی اس کی مرمت پر، شرط ذلک الواقف او لم یشترط، شرط لگائی تھی وقف کرنے والے نے اس کی، او لم یشترط یا اس نے اس کی شرط نہیں. وَإِذَا وَقَفَ دَارًا عَلَى سُكْنَى وَلَدِهِ فَالْعِمَارَةُ عَلَى مَنْ لَهُ السُكْنَى، جب کسی شخص نے وقف کیا کسی گھر کو، عَلَى سُكْنَى وَلَدِهِ اپنی اولاد کی رہائش کی شرط پر، عَلَى شرط کے لیے آتا ہے سکنا رہائش، اپنی اولاد کی شرط کی رہائش پر، فَالْعِمَارَةُ عَلَى مَنْ لَهُ السُكْنَى، تو مرمت علامن اس شخص پر ہے، لہو سکنا جس کا حق رہائش ہے، جس کا حق کیا ہے رہائش ہے بھائی. اچھا بھائی، ایک آدمی نے زمین وقف کی اس شرط پر کہ اس میں میری اولاد کی رہائش ہوگی، کیا ہوگی؟ اولاد کی رہائش ہوگی بھائی. مثلاً کہتے ہیں جب تک میری یہ اولاد زندہ ہے یہ اس کے اندر رہائش رکھے، اس کے بعد کیا ہے، یہ زمین یہ گھر وقف ہے فقراء اور مساکین کے لیے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، تو شرط کیا لگائے کس کے لیے، اپنی اولاد کے لیے، یا مثلاً کسی اور کے لیے لگا دی، فلان کے لیے اس کی رہائش وقف ہے، تو آپ اس گھر کی، رحمت اللہ، اب اس گھر کی تعمیر و مرمت یاد رکھیے، جو جس کے لیے رہائش ہے اسی پر اس کی تعمیر و مرمت لازم ہے بھائی، کہ وہ اس کی مرمت کروائے بھائی. بھائی رہائش کا نفع وہ اٹھا رہا ہے تو مرمت بھی کس کے ذمہ ہے، اسی کے ذمہ ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. اور یاد رکھو اگر وہ فقیر ہے، محتاج ہے، اس کے پاس تو اتنا مال ہی نہیں ہے جس کے ذریعے ہم کیا کر سکیں، اس کی مرمت کروا سکیں، تو یاد رکھنا پہلے بتلا دیا کہ مرمت نہایت ضروری ہے بھائی.
تو اب مکان ابھی ہم اس کو دیں گے ہی نہیں بلکہ کیا کر لیں گے کرایہ پر دے دیں گے, اور پھر جو کرایہ حاصل ہوگا اس کے ذریعے پہلے مکان کی کیا کر لیں گے مرمت کروا لیں گے پھر اس کے حوالے کریں گے. وجہ یہ بھائی کیونکہ اس گھر کی بقا کے لیے یہ چیز ضروری ہے کہ اس کی مرمت کروائی جائے بھائی, کیونکہ اس میں جس کی رہائش ہے اس کا بھی نفع ہے بھائی. یہ گھر باقی رہے گا تو وہ اس میں اچھی طرح آرام سے رہائش رکھ سکے گا, اگر باقی نہیں رہتا تو رہائش بھی, اسی لیے پہلے مرمت ضروری ہے. تو جس شخص کے لیے اس نے وقف کیا اسی کے ذمے کیا ہوگی, اس کی مرمت کا خرچہ اسی کے ذمے ہے, اور اگر وہ فقیر و محتاج ہے تو پھر حاکم اس سے لے کر اس کو اجرت پر دے دے, کرایہ پر دے دے, پھر جو کرایہ وغیرہ حاصل ہوں اس سے مرمت کروا لی جائے, اور پھر کیا کر دیا جائے اس کو دے دیا جائے بھائی. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وہ اذا وَإِذْ وَقَفَ دَارًا عَلَى سُكْنَا وَلَدِهِ, اور جب وقف کیا کسی گھر کو اپنے اولاد کی رہائش کی شرط پر, فَالْعِمَارَةُ عَلَى مَنْ لَهُ السُكْنَا, تو تعمیر یا مرمت جو ہے عَلَى اس شخص پر ہے, مَنْ لَهُ السُكْنَا کہ وہ شخص کے جس کے لیے رہائش ہے, فَإِنْ اِمْتَنَعَ مِنْ ذَلِكَ, پس اگر وہ باز رہا اس سے یعنی رک گیا, فقیر نہیں ہے پیسے تو ہیں لیکن وہ اس پہ خرچ ہی نہیں کرتا, رک گیا اس سے نہیں کروا رہا, او کان فقیرن یا کیا تھا فقیر تھا, تو آ جا رہا الحاکم, تو اب اجرت پر دے دے گا کرائے پر دے دے گا وہ گھر حاکم بھائی, یا تو وہ خرچ کرتا ہے ٹھیک, اگر وہ خود بھی نہیں خرچ کر رہا تو اسے لے لیں گے بھائی اور کرایہ پر دے دیں گے, یا وہ فقیر ہے پھر بھی اسے لے لیں گے اور کرایہ پر دے دیں گے. تو آ جا رہا الحاکم, کرایہ پر دے دے گا وہ گھر حاکم, وعمرها بأجرتها, اور عمر یعمر باب نصرہ ہے بھائی, وعمرها بأجرتها, اور تعمیر کروائے مرمت کروائے اس گھر کی, بنوائے اس گھر کو, بأجرتها اس گھر کے اجرت سے یعنی اس کے کرائے سے, فإذا عمرت ردها إلى من له السكنى, پس جب تعمیر کر دیا جائے تو پھر لوٹا دے وہ گھر اس شخص کو, له السكنى جس کے لیے رہائش ہے, ومن هدم من بناء الوقف. اچھا بھائی وہ جو وقف گھر تھا یا عمارت تھی اس کا کچھ حصہ گر گیا, یا اس کے اندر جو لکڑیاں وغیرہ سے کام ہوا تھا وہ کوئی چیز ٹوٹی گری اس میں سے, اب کیا کیا جائے گا؟ کہتے ہیں بھائی کہ جو حصہ اس میں سے ٹوٹ کر گرتا ہے اس کو پھر اسی کے اندر لگایا جائے گا بھائی. کیا کیا جائے گا؟ اسی کے مرمت کروا رہے ہیں تو جو حصے گرے تھے ان کو کیا کیا جائے, وہ ملبے کو بھی اسی میں استعمال کیا جائے, یا وہ لکڑی ہے دوبارہ چیز بنوا رہے ہیں تو جس طریقے سے بھی صحیح ہو سکتی ہے اس کو کیا کر لیا جائے گا, انہی کاموں میں اسی کی یعنی مرمت میں استعمال کرنا ہے. اور اگر وہ اس میں کسی طور پر بھی کام نہیں آ سکتی, اگر لگاتے ہیں تو چیز تو خراب ہوگی صحیح نہیں ہوگی بھائی, تو پھر کیا کریں بھائی؟ کہتے ہیں بھائی اگر کہ اس صورت میں پھر کیا کرے گا, حاکم ان چیزوں کو بیچ دے اور پھر جو پیسے حاصل ہوں وہ اس کی تعمیر پر اور مرمت پر خرچ کر دے, تعمیر اور مرمت پر خرچ کر دیں. ہاں یہ نہیں کر سکتا کہ ان چیزوں کو, یہ جو گری تھیں یا کوئی کمرہ گر گیا یا کچھ لکڑی وغیرہ اس کی گری, اس کو بیچ دیا جائے اور جو پیسے ملیں وہ انہی لوگوں کو دے دیے جائیں جن کے لیے اس کے نفع تھا. کیا تھا؟ جس کے لیے ان کا نفع تھا ان کو نہیں دے سکتے. کیوں؟ وجہ یہ ان کے لیے منافع مالک نے کی دیے تھے, عین شے کا اعلان ان کے لیے نہیں کیا تھا, یہ تو عین شے گیری ہے مولانا, اور مالک نے تو صرف کس چیز کا وقف کیا تھا ان کے لیے,
صرف منافع ان کے لیے، تو یہ منافع میں سے نہیں ہے، لہذا اس کو اسی عمارت کی تعمیر کے اندر خرچ کیا جائے گا، جو مستحقین وقف ہیں ان کو عطا نہیں کیا جائے گا۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا جو چیز ایسی ہو گر جائے ضائع ہو رہی ہے، اسے حاکم کیا کر دے گا؟ بیچ دے گا۔ اگر فوری ضرورت نہیں ہے تعمیر و مرمت کی تو بھی اس چیز کو ضائع نہیں کرنا، اس کو سنبھال کر رکھ لیں گے، جب ضرورت پڑے گی تعمیر و مرمت کی پھر اس چیز کو بیچ کر کیا کر لیے جائیں گے، اس کے ذریعے تعمیر و مرمت۔ اور اگر فی الحال ضرورت ہے تو فی الحال بیچ دے گا، اگر فی الحال ضرورت نہیں تو پھر اسے محفوظ طریقے سے رکھ لیا جائے گا، جب ضرورت پڑے تب اسے بیچ کر اس کے ذریعے مرمت کروا لیجیے کروا لی جائے۔ مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کہتے ہیں ومن ہدم من بناء الوقف وآلته، اور وہ جو گر جائے وقف کی عمارت میں سے، بنا عمارت کو کہتے ہیں بھائی، بلڈنگ جو ہے وقف کی عمارت میں سے، وآلته اور اس کے آلات میں سے، یعنی جو چیزیں وغیرہ لکڑی ہے یا اس طرح کی، وہ گر جائیں، صرفہ الحاکم فی عمارت الوقف، تو خرچ کرے گا اسے حاکم اس عمارت اس وقف کی مرمت کے اندر، ان احتاج الیہ اگر اس کی ضرورت ہو، وان استغنی عنہ اور اگر اس سے استغنا ہو یعنی اس کی ضرورت نہ ہو، امسکہ تو اس چیز کو کیا کر لے، روک لے یعنی محفوظ کر لے، حتی یحتاج الی عمارتہ یہاں تک کہ ضرورت پیش آ جائے اس کی، کس چیز کی، اس کی مرمت کی ضرورت ہو، فَيَصْرِفُهُ فِيهَا تو پھر اس کو اس کے اندر خرچ کرے، وَلَا يَجُوزُ أَن يُقَسِّمَهُ بَيْنَ مُسْتَحِقِّ الْوَقْفِ اور یہ جائز نہیں ہے کہ اس کو تقسیم کر دے وقف کے مستحقین کے درمیان، کیونکہ ان کے لیے نفع کا وقف کیا گیا تھا، عین شے کو نہیں، یہ تو عین شے ہے بھائی۔ وَإِذَا جَعَلَ الْوَاقِفُ غَلَّةَ الْوَقْفِ لِنَفْسِهِ أَوْ جَعَلَ الْوِلَايَةَ إِلَيْهِ جَازَ عِنْدَ أَبِي يُوسُفَ رَحِمَهُ اللَّهُ وَقَالَ مُحَمَّدٌ رَحِمَهُ اللَّهُ لَا يَجُوزُ۔ اچھا، اور جب کر دیا وقف کرنے والے نے غَلَّةَ الْوَقْفِ، بھئی میں نے آپ کو کیا مسئلہ بتلایا تھا کہ اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ جب تک میں زندہ ہوں وقف کے سارا نفع میں لوں گا، اس زمین کی جتنی آمدنی ہے میں کھاتا رہوں گا جب تک میں زندہ ہوں، میرے مرنے کے بعد پھر کیا ہے یہ فلاں مکھنے کی کے کام میں لگا دی جائے، تو یہ جائز ہے مولانا۔ اب یہی مسئلہ بتلا رہے ہیں کہ ایک شخص کیا کرتا ہے، آمدنی اپنے لیے اعلان کر دیتا ہے یا ولایت اپنے لیے کہ میں اس کا نگران ہوں، جب تک زندہ ہوں میں اس کا نگران ہوں، مولانا یہ درست ہے بھائی امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک، اور فتویٰ اسی پر ہے، البتہ امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک یہ درست نہیں ہے بھائی، وہ فرماتے ہیں نہیں خود اس کی آمدنی میں سے نہیں کھا سکتا، اس لیے کیونکہ یہ چیز اللہ کی ہو گئی، اور اس کے منافع اب کیا کیے جائیں گے، فقراء اور محتاج جن کا اس نے ذکر کیا ان کو دیے جائیں گے۔ تو کہتے ہیں وَإِذَا جَعَلَ الْوَاقِفُ غَلَّةَ الْوَقْفِ، غلہ کہتے ہیں بھائی محاصل اور آمدنی، آمدنی۔ وَإِذَا جَعَلَ الْوَاقِفُ غَلَّةَ الْوَقْفِ لِنَفْسِهِ اور جب کر دیا واقف نے وقف کی آمدنی کو، لِنَفْسِهِ کس کے لیے قرار دے دیا، اپنے لیے، اور جَعَلَ الْوِلَایَةَ إِلَيْهِ یا اس کی ولایت اپنی طرف کر دی یعنی کہ میں اس کا متولی ہوں گا، نگران ہوں گا، جَازَ عِنْدَ أَبِي يُوسُفَ رَحِمَهُ اللَّهُ تو یہ جائز ہے امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک، وقال محمد رحمہ اللہ لا يجوز اور امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک جائز نہیں ہے۔ وَإِذَا بَنَا مَسْجِدًا لَمْ يَزُلْ مِلْكُهُ عَنْهُ حَتَّى يُفْرِضَهُ عَنْ مِلْكِهِ اور جب کسی نے کوئی مسجد تعمیر کی تو زائل نہیں ہوگی اس کی ملکیت اس مسجد سے، حَتَّى يُفْرِضَهُ یہاں تک کہ اس مسجد کو جدا کر دے، عن ملکی کس سے، اپنی ملکیت سے، بھی طریق ہی ساتھ اس کے راستے کے، وَيَأْذَنَ لِلنَّاسِ بِالصَّلَاةِ فِيهِ اور اجازت دے دے لوگوں کو اس میں نماز پڑھنے کی، فَإِذَا صَلَّى فِيهِ وَاحِدٌ زَالَ مِلْكُهُ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ
جب پڑھ لے اس میں کوئی ایک شخص بھی نماز تو زائل ہو جائے گی اس واقف کی ملکیت اس سے امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ کے نزدیک۔ مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ ایک آدمی نے کیا کیا، مسجد تعمیر کی بھائی، تو امام صاحب فرماتے ہیں کہ اس مسجد سے اس کی ملکیت زائل نہیں ہوگی جب تک کہ اس کو اپنی ملکیت سے جدا نہ کر دے ساتھ اس کے راستے کے، راستہ بھی کیا کر دے، بنا دے دے اس کے لیے، اور پھر لوگوں میں سے کیا کر لے، کوئی ایک شخص بھی کیا کر لے اس میں نماز پڑھ لے، پھر جب یہ دونوں شرطیں پوری ہو جائیں گی اب اس کی ملکیت زائل ہو جائے گی اور اس کے مالک کون ہو گئے، اللہ تعالی۔ بھائی امام صاحب نے کیا فرمایا تھا شروع میں آیا کہ ملکیت زائل نہیں ہوتی، مگر یہ کہ حاکم اس کا فیصلہ کر دے یا اپنے موت کے ساتھ معلق کر دے، سمجھ میں آیا؟ ہاں، جب حاکم فیصلہ کر دے گا تب اس کی ملکیت سے نکل گیا، مالک کون بن گئے، اللہ تعالی، یا موت کے ساتھ معلق کر دیا تب اس کی ملکیت سے نکلے گی اور کون مالک بن جائیں گے، اللہ تعالی۔ اسی طرح اب ایک شخص ہے وہ کیا کرتا ہے، مسجد بناتا ہے، تو بھائی اس کو اپنی ملکیت سے جدا کرے۔ اب اگر ایک آدمی نے اپنی زمینوں کے درمیان میں زمین کیا مسجد بنائی، چاروں طرف اس کی زمین ہے، بیچ میں کیا بنا دی، مسجد بنا دی، تو امام صاحب فرماتے ہیں اس کی ملکیت ابھی اس سے زائل نہیں، یہی مالک ہے، یہی کیا ہے، مالک ہے، سمجھ میں آیا، مالک، مالک ہے۔ اور یہاں تک کہ کیا کرے، ملکیت سے الگ کر دے ساتھ راستے کی، یعنی اس کے لیے الگ راستہ بھی دے دے، ورنہ تو خالص اللہ کے لیے کیسے ہوگی جب یہ مالک ہے، الگ راستہ دے دے تاکہ لوگ آرام سے اس مسجد میں آ سکیں۔ جب الگ راستہ دے دیا، مسجد بنا دی، اور تو اب یہ خالص اللہ کے لیے ہو گئی، اگر راستہ نہ ہوتا کوئی جا سکتا ہے وہاں بھائی، چاروں طرف تو اس کی زمین ہے، تو راستہ بھی الگ کر دے تاکہ کسی قسم کی کوئی رکاوٹ باقی بعد میں بھی نہ رہے بھائی، تو اب راستہ بھی دے دیا، اب یہ کہہ سکتے ہیں ہم یہ خالص کس کے لیے ہو گئی، اللہ کے لیے، اور نیز قبضہ بھی ضروری تھا بھائی، امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک جیسے قبضہ ضروری تھا، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک بھی کیا ضروری، قبضہ، تو اب قبضہ تو یہاں ہو نہیں سکتا، مسجد کو تو کسی کا قبضہ نہیں ہوتا، پھر کیا کیا جائے، کہتے ہیں بھائی یہاں کی ایک شخص اس میں نماز پڑھ لے تو یہ قبضے کے قائم مقام ہو جائے گا، کس کے قائم مقام ہو جائے گا، قبضے کے، قبضہ تو ہو نہیں سکتا بھائی، مسجد ہے، مسجد کے مالک تو کون، اللہ تعالی، تو پھر کہتے ہیں بس کوئی ایک آدمی اس کا راستہ علیحدہ کر دے اور پھر کوئی ایک آدمی جب نماز پڑھ لے گا بس مولانا اب یہ واقعی مسجد ہو گئی اللہ کے لیے اور اس شخص کی ملکیت سے کیا ہو گئی، نکل گئی، اس سے پہلے نہیں۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ معنی ہے بھائی کہ وَإِذَا بَنَا مَسْجِدًا، کسی نے مسجد تعمیر کی، لَمْ يَزُلْ مِلْكُهُ عَنْهُ، تو شخص کی ملکیت اس مسجد سے زائل نہیں ہوگی، حَتَّى يُفْرِضَهُ عَنْ مِلْكِهِ، یہاں تک کہ جدا کر دے اس کو اپنی ملکیت سے، بِطَرِيقِهِ، ساتھ اس کے راستے کے، وَيَأْذَنَ لِلنَّاسِ بِالصَّلَاةِ فِيهِ، اور لوگوں کو اجازت دے دے اس میں نماز پڑھنے کی، فَإِذَا صَلَّى فِيهِ وَاحِدٌ، جب اس نے نماز پڑھ لے گا کوئی ایک شخص بھی، زَالَ مِلْكُهُ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ، تو زائل ہو جائے گی اس کی ملکیت امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ کے نزدیک۔ سمجھ میں آیا؟ تو امام صاحب فرماتے ہیں راستہ دے دے، جب راستہ دے دیا تو ملکیت سے اب کیا ہو گئی، جدا، اس سے پہلے جدا ہو سکتی ہے بغیر راستے کے، نہیں بھائی۔ وقال ابو یوسف رحمہ اللہ یزول ملکہ عنہ بقولہ جعلتم مسجدا، امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس کی ملکیت زائل ہو جائے گی اس جگہ سے، بقولہ جعلتم مسجدا، اس کے یہ کہنے سے ہی کہ میں نے اسے مسجد بنا دیا۔ امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک تو صرف قول، کہنے سے چیز کیا ہو جایا کرتی ہے، وقف، وہ کہتے ہیں جب یہ کہہ دیا یہ جگہ زمین ہے تو فوراً کیا بن جائے گی، یہ جگہ مسجد ہے تو کیا بن جائے گی، مسجد بن جائے گی بس بھائی، اور اس کی ملکیت اس سے ختم ہو گئی۔
وَمَنْ بَنَا سِقَايَةً لِلْمُسْلِمِينَ اَوْ خَانًا يَسْكُنُهُ بَنُ السَّبِيلِ اَوْ رَبَاتًا اَوْ جَعَلَ اَرْضَهُ مَقْبَرَةً لَمْ يَزُلْ مِلْكُهُ عَنْ ذَلِكَ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ حَتَّى يَحْكُمَ بِهِ حَاكِمْ. بھئی ایک آدمی نے سقایا کہتے ہیں پانی پینے کی جگہ, پانی کے لیے بھائی سمجھ لو, پانی پینے کی جگہ, سیراب وغیرہ کرنے کے لیے کوئی جگہ بنائی پینے, اور جس نے سقایا بنوایا بھائی مسلمانوں کے لیے, او خانہ, خان کہتے ہیں بھائی یہ سرائے کو کہتے ہیں, ہوٹل کی طرح قدیم زمانے میں جہاں مسافر وغیرہ ٹھہرتے تھے, سرائے بھائی جیسے آج کل ہوٹل ہیں بھائی. او خان یسکنہ بنو السبیل, یا کسی نے تعمیر کروائی ایسی سرائے, یسکنہ بنو السبیل کہ جس میں کون سکونت اختیار کریں گے, مسافر اس میں رہیں گے. اور رباتن, ربات بھی مسافر خانے کو کہتے ہیں مولانا, مسافر خانہ. اور رباتن یا مسافر خانہ بنوایا, اور جعل ارضہ مقبرتن یا بنایا کسی نے اپنی زمین کو قبرستان, کہ یہ میری زمین کس کے لیے ہے, قبرستان کے لیے ہے. تو لم یزل ملکہ عن ذالک, تو اس شخص کی ملکیت اس سے زائل نہیں ہوگی. عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ, امام اعظم و حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک, حتی یحکم بہ حاکم, یہاں تک کہ حاکم کیا کر دے, اس کا فیصلہ کر دے. صورت سمجھ میں آگے بھائی, حاکم کا فیصلہ امام صاحب نے شروع میں بتلایا تھا بھائی کہ امام صاحب کے نزدیک یہ ضروری ہے. وقال ابو یوسف رحم اللہ یزول ملکہ بالقول, امام ابو یوسف رحم اللہ فرماتے ہیں کہ اس کی ملکیت زائل ہو جائے گی کہنے سے ہی. وقال محمد, اور امام محمد رحم اللہ فرماتے ہیں بھائی, آپ امام محمد رحم اللہ کے نزدیک تو قبضہ کیا تھا, ضروری تھا. وہ فرماتے ہیں اذا استقى الناس من السقايا, کہ جب پیئیں لوگ اس سقایا میں سے, اس پانی پینے کی جگہ میں سے, وسکنوا الخانة, یا رہائش اختیار کر لیں اس سرائے کے اندر, والرباط, اور مسافر خانے میں, ودفنوا فی المقبرۃ, یا دفن کر دیں کسی کو اس قبرستان میں, تو زال الملک, تو ملکیت کیا ہو جائے گی, کیونکہ ایسے قبضہ شرط تھا بھائی, اور قبضہ ان چیزوں میں اسی طرح آ سکتا ہے کہ کوئی اسے کیا کرے, آ کر پانی پی لے تو گویا قبضے میں چلے گئے ان کے, یا اس میں رہائش اختیار کرے, یا قبرستان میں کسی کو دفن کریں بھائی. تو امام محمد کے نزدیک قبضہ شرط تھا, اس لیے انہوں نے کہا کہ ان میں سے کوئی ایک کام جب شروع ہو جائے گا وہاں پر, تو اب اس کی ملکیت کیا ہو جائے گی, زائل. امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں صرف کہنے سے ملکیت زائل ہو گئی, اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں کہ حاکم کا فیصلہ ضروری ہے بھائی. چلیے بس مولانا, ھذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.